سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں سید سعد قادری اور آج بات کرتے ہیں سائنس میں بلڈ ٹائپس کے بارے میں۔ سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ جیسا کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ 8 قسم کی بلڈ ٹائپس زیادہ تر لوگوں میں سننے میں آتی ہیں۔ ایک ہے او نیگیٹو، ایک ہے او پازیٹیو، ایک ہے اے نیگیٹو، ایک ہے اے پازیٹیو، ہے بی نیگیٹو، بی پازیٹیو، اے بی نیگیٹو اور اے بی پازیٹیو۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے ریئرسٹ بلڈ ٹائپ دنیا میں کون سی ہے، اور کیا آپ جانتے ہیں کہ اس بلڈ ٹائپ کا اصل نام کیا ہے اور کس نام سے یہ مشہور ہے؟ یہ سب کچھ آپ کو بتانے سے پہلے کچھ اور انفارمیشن دینا چاہتا ہوں۔ یہ بلڈ ٹائپ دنیا میں اب تک 45 سے بھی کم لوگوں میں پائی گئی ہے، بہت ریئر بلڈ ٹائپ ہے۔ لیکن یہ سب کچھ جاننے سے پہلے ذرا آپ کے جسم میں بلڈ کے بارے میں کچھ اور انفارمیشن آپ کو دیتا ہوں۔ یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کے بدن میں 8 قسم کے میں سے کسی ایک قسم کے بلڈ ٹائپ آپ کا خون ہوگا۔ ہمارے بدن میں ریڈ بلڈ سیلز بڑی کثرت کے ساتھ بھرے ہوئے ہیں۔ ان کا کام کیا ہے؟ یہ آکسیجن کو ہمارے بدن میں کیری کر کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جاتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے بدن میں ایک چیز ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں اینٹیجنز۔ یہ ہمارے بلڈ سیلز کے اوپر اسی طرح چپکے ہوئے ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے کبھی ڈونٹ دیکھا ہو اور ڈونٹ کے اوپر آپ نے سپرنکلز دیکھے ہوں، کیسے چپکے ہوئے ہوتے ہیں اوپر کی طرف، اسی طرح یہ چپکے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور ان کے ساتھ آپ یوں سمجھ لیں ایک چھوٹا چھوٹا سا ایک نیم ٹیگ بھی لگا ہوتا ہے، تاکہ بدن کو یہ سگنل دے سکیں کہ میں فلاں جگہ جا رہا ہوں، تاکہ اینٹائی باڈیز جو ہے وہ ان پر اٹیک نہ کریں اور انہیں سیف پیسج دے کہ یہ اپنے مقام کی طرف جا سکے۔ اور آپ کی جو وائٹ بلڈ سیلز ہوتے ہیں یہ ان اینٹیجنز کے ساتھ لیچڈ ہوتے ہیں، تاکہ ایک شیلڈ کا کام کریں انفیکشن کے خلاف۔ اچھا، دو قسم کے جو مین اینٹیجنز آپ کی باڈی میں ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ایک اے اور ایک ہوتا ہے بی، اے اور بی۔ اور یہ کیسے ڈیٹرمن ہوتا ہے؟ یہ ڈیٹرمن ہوتا ہے آپ کے پیرنٹ سے، آپ ان کو انہیریٹ کرتے ہیں، اسے ہم جین ویریئنٹ کے تھرو آپ کے بدن میں آتے ہیں۔ یا تو اے ڈومیننٹ ہوگا یا بی ڈومیننٹ ہوگا، اور او جو ہے وہ ریسیسیو ہے، یعنی کہ کوئی ڈومیننس نہیں ہے۔ اسی طرح ایک اور گروپ ہے جو کہلاتا ہے ریسس ڈی اینٹیجن گروپ، اس سے آپ کے بدن میں یہ ساری پازیٹیو نیگیٹو سٹف آتا ہے، آسان زبان میں سمجھ لیں۔ بہرحال جو کوئی بھی ریزن ہو، اسے آر ایچ فیکٹر کے نام سے جانتے ہیں۔ جو پازیٹیو بلڈ ہے اس کے اندر جو آر ایچ فیکٹر ہے اٹ کنٹینز دا ڈی اینٹیجن، اور جو نیگیٹو ہے وہ اٹ لیکس اٹ۔ ویسے تو اگر آپ انٹرنیشنل سوسائٹی آف بلڈ ٹرانسفیوژن سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ جو خون ہے اس کے اندر 35 بلڈ ٹائپ گروپس ہیں۔ لیکن ہم اس تفصیل میں کیوں جائیں، ہم تو آج کے اس ٹاپک کے بارے میں انفارمیشن لینے کے لیے کچھ آپ کو بیک گراؤنڈ انفارمیشن دے رہے ہیں۔ بہرحال یہ 35 کے اندر سے ہم دو پر ابھی تک بات کر رہے ہیں۔ اچھا، ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، اگر آپ کے بدن میں اینٹیجن کی کمی ہو، جو کہ باقی 99% لوگوں میں نہیں ہوتی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا بلڈ ٹائپ ریئر ہے۔ اور یہ جو ریئرسٹ بلڈ ٹائپ ان ایگزسٹنس ہے، اسے کہتے ہیں آر ایچ نل بلڈ۔ اور چونکہ یہ اتنا ریئر ہے، اسی لیے اس کو گولڈن بلڈ بھی کہا جاتا ہے، ایک طریقے سے جن لوگوں میں یہ چیز ہوتی ہے ان کا دل رکھنے کے لیے۔ اصل میں یہ بڑی ایک خطرناک بلڈ ٹائپ ہوتا ہے، کیونکہ اگر اس بلڈ ٹائپ کے لوگوں کو بلڈ ٹرانسفیوژن کی ضرورت مل جائے پڑ جائے تو دیکھیں، دنیا میں ابھی تک صرف 43 لوگ ایسے ملے ہیں جن کے اندر یہ بلڈ ٹائپ ہے۔ ان میں سے اکثریت جو ہے اسے اس قابل نہیں ہے کہ اس بلڈ کو ڈونیٹ کر سکے،
अब तक दुनिया में ऐसे सिर्फ 9 लोग हैं जो एक्टिव डोनर्स हैं। इनमें से बहुत सारे लोगों को इस बात की तरफ बढ़ावा दिया जाता है कि अगर आपकी सेहत अच्छी है और आप ब्लड डोनेट कर सकते हैं तो आप ब्लड डोनेट करके इसे अपने ही लिए प्रिजर्व करा लें कि खुदा ना खास्ता कल करा को अगर आपको ब्लड की जरूरत पड़े तो आपको ये खून दिया जा सके ब्लड बैंक से, वरना ये खून बहुत रेयर है और बहुत ही कम ये दिया जाता है। और इसे गोल्डन ब्लड इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये इतना रेयर है। अच्छा, 1961 तक डॉक्टर्स ये ख्याल करते थे कि जिन लोगों में आरएच एंटीजेंस की कमी है वो तो शायद दुनिया में आ भी नहीं सकते, यानी वो माँ के पेट से गर्भ से बाहर निकलते खत्म हो जाएंगे। लेकिन अब चूंकि ये 43 लोग दुनिया में जिंदा है तो इसका मतलब ये है, या जिंदा रहे हैं जो नोन है, इसका मतलब है कि ये लोग जिंदा रह सकते हैं, पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन जैसी चीजों में इन्हें सख्त खतरात का सामना करना पड़ सकता है। अच्छा, साथ ही साथ ये भी मैं आपको बताता चलूं कि जो आरयूएच नल ब्लड जो है, आरएच नल ब्लड जो है, ये यूनिवर्सल ब्लड कंसिडर किया जाता है एनीबॉडी विद आरएच सिस्टम, सो इट्स लाइफ सेविंग कैपेबिलिटीज आर इनॉर्मस। लेकिन क्योंकि ये इतना कम है इसीलिए डॉक्टर्स इसे बहुत केयरफुली इस्तेमाल करते हैं, यहां तक कि इसके अलावा और कोई चॉइस ना हो ये ब्लड नहीं दिया जाता। तो आपकी मालूमात के लिए आज मैंने आपको क्या बताया कि द रेयरेस्ट ब्लड टाइप ऑन अर्थ आरएच नल ब्लड टाइप है, जिसे गोल्डन ब्लड भी कहा जाता है। और इसको अगर आसान जबान में समझें तो आरएच नल इज अ रेयर ब्लड ग्रुप characterized by the lack of expressions of all RH antigens, जिसके अंदर DCE on the red cells. उम्मीद करता हूँ कि इससे आपकी मालूमात में इजाफा हुआ होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो दिए गए ईमेल एड्रेस पर आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। इसी तरह आप हमारे ट्विटर के अकाउंट को ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, और फेसबुक पर भी आप हमारे एक से ज़ायद पेजेस हैं, एक इंग्लिश में एक उर्दू में, उन्हें फॉलो कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई सवाल है तो आप यूट्यूब पर भी पूछ सकते हैं और इन और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।